لا يزال الخير حيا لا يزال. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارے ساتھ موجود ہیں مولانا مفتی عمران جاوید سندھو صاحب. آپ وفاق المدارس العربیہ پاکستان کی طرف سے قومی نصاب جو تشکیل دیا جا رہا ہے اس میں نمائندگی کا فریضہ سر انجام دے رہے ہیں. ان سے ہم قومی نصاب کے حوالے سے پوچھیں گے کہ جو قومی نصاب پر ورک ہو رہا ہے کیا یہ اس سے مطمئن ہیں, اور دینی حلقوں کی کیا نمائندگی انہوں نے کی ہے قومی نصاب کمیٹی میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جے ٹی آر میڈیا کا اور آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے مدعو کیا اپنے پاس اس گفتگو کے لیے. سب سے پہلے تو میں یہ عرض کروں کہ قومی نصاب کا جو کام ہو رہا ہے اس کی ضرورت تو بہرحال ہے. ملک کے اندر بہت طرح کے نصابات چل رہے ہیں جس کی وجہ سے ملک جو ہے بہت مختلف قسم کے فیکشنز میں ڈیوائیڈ ہوا ہے, منقسم ہے, تقسیم بہت ہے, اور وہ جو تقسیم ہے وہ بعض اوقات تفریق کا باعث بھی بن جاتی ہے, فرقہ واریت کا باعث بھی بن جاتی ہے. تو بہت شدید ضرورت تھی, اس بات کی ضرورت تھی کہ ایک قومی نصاب ہو. البتہ آپ نے یہ کہا کہ آپ مطمئن ہیں, تو میں یہ کہوں گا کہ اطمینان قلب تو منزل پہ پہنچ کے ہی ہوگا. ابھی بہت سارے معاملات زیر غور ہیں, ہم ہر قسم کے معاملے کے اوپر غور کر رہے ہیں, فکر کر رہے ہیں اور کام کر رہے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو اس جہت اس سمت کی طرف لے کے جایا جائے جو کہ جہاں پہ جا کے ہم یہ کہہ سکیں کہ ہمیں اطمینان. بہت بہت شکریہ جی.